أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورہ انفطار ترجمہ آیت نمبر 8-14 آیت نمبر 8 فی ای سورة ما جیسی بھی شکل و صورت میں شاء چاہا رکبک جوڑ کر تیار کیا تجھے فی ای سورة ما شاء رکبک جیسی بھی شکل و صورت میں چاہا جوڑ کر تیار کیا تجھے آیت نمبر 9 کلا ہرگز نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ تکذبون جھٹلاتے ہو تم بالدین جزا و سزا کو کلا بل تکذبون بالدین ہرگز نہیں بلکہ اصل بات یہ ہے کہ جھٹلاتے ہو تم جزا و سزا کو آیت نمبر 10 وَإِنَّ حالانکہ بے شک عَلَيْكُمْ تم پر مقرر ہیں لَحَافِظِينَ نگرانی کرنے والے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ حالانکہ بے شک تم پر مقرر ہیں نگرانی کرنے والے آیت نمبر 11 کراماً بہت معزز کاتبین لکھنے والے اعمال کے کراماً کاتبین بہت معزز لکھنے والے اعمال کے آیت نمبر 12 یعلمون جانتے ہیں وہ ما جو کچھ تفعلون کرتے ہو تم یعلمون ما تفعلون جانتے ہیں وہ جو کچھ کرتے ہو تم آیت نمبر 13 ان بے شک ابرارا نیک لوگ لفی نعیم ضرور ہوں گے نعمتوں کی بہشت میں ان الابرار لفی نعیم بے شک نیک لوگ ضرور ہوں گے نعمتوں کی بہشت میں آیت نمبر 14 وَإِنَّ اور بے شک فجار بدکار لوگ لفی جحیم ضرور ہوں گے جہنم میں وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ اور بے شک بدکار لوگ ضرور ہوں گے جہنم میں استغفر اللہ فی ای سورة ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین وإن علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون ان الابرار لفی نعیم وإن الفجار لفی جحیم استغفر اللہ اللہم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما آمین اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور آمین اللہم اینی على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك آمين اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك آمين اللهم حاسبني حسابا يسيرا آمين يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم
Lord. Ya Allah, hamare sagira kabira tamam gunah maaf farma. Ameen. Ya Allah, wasif ke dada, kashif ke nana aur nani, nadar ke dada aur dadi, zahid makhdum ki walida. Ya Allah, Muhammad Mansoor Akbar ke walid aur walida. Ya Allah, in sabko Jannatul Firdaus mein aala muqam ata farma. Ameen. Ya Allah, inke sagira kabira tamam gunah maaf farma. Ameen. Ya Allah, tamam qabr ki sakhtiyon ko khatam farma. Ameen. Ya Allah, Mulk Pakistan ki hifazat farma. Ameen. Ya Allah, tamam musalman marhumin ki maghfirat farma. Ameen. Sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa ahli baytihi ajma'in. Ameen. Jazakallah. 2/10/2018. Allahu Akbar.